إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين ناظرین محترم آج ہم پڑھیں گے انشاءاللہ تختی نمبر چار زیر زیر ہم کہاں پر لگاتے ہیں زیر ہم حرف کے نیچے لگاتے ہیں نن با منگا وایو تختی نمبر چار زیر زیر منگ چرتا لگو دا حرف لان دے تختی نمبر تین کے منگ اوے زبر زبر منگ چرتا لگو دا حرف تا پاسا تختی نمبر چار زیر زیر منگ چرتا لگو دا حرف لان دے دا فرق با منگ زدکو ٹک شو فسٹ پر منگا ہجا کو فسٹ ہم ہجا کریں گے جس طرح ہم نے تختی نمبر تین میں کیا تھا زبر میں آج اسی تختی کو ہم تختی نمبر چار زیر زیر کے ساتھ ہی پڑھیں گے ٹھیک ہے با زیر اب با زیر یہ اس کا ہجا ہے اس کی روانی کس طرح ہوگی با زیر بی با زیر بی تا زیر تی سازر سی جیم زیر جی حاضر حی خوازر خی دال زیر دی دال زیر ری رازر ری زازر زی زامیں اسی طرح سختی ہیں جس طرح تختی نمبر ون میں ہم نے کی تھی ٹھیک ہے زازر زی سین زیر سی شین زیر شی سقاد زیر سی ضاد زیر لی قا زیر طی غا زیر لی عین زیر عی غین زیر غی ف زیر فی قاف زیر قی کاف زیر کی لام زیر لی میم زیر می نون زیر نی واو زیر وی آپ میرے ساتھ ساتھ پڑھیں ہا زیر ہی حمزہ زیر ای حمزہ زیر ای یا زیر یی تا زیر تی اور طا زیر طی یعنی توا کو ہم پر پڑھیں گے تا کو ہم باریک پڑھیں گے ٹھیک ہے سا زیر سی سین زیر سی سقاد زیر سی حاضر حی حاضر ہی ذال زیر ذی ز زیر زی غاد زیر لی ضا زیر لی عین زیر عی حمزہ زیر ای قاف زیر قی کاف زیر کی آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے انشاءاللہ اگلے کلاس میں مزید سبق پڑھیں گے اور اس کا مشق کریں گے ٹھیک ہے
اگر آپ ہمارے ساتھ ون ٹو ون پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ کی اسکرین پر جو نمبر ہے اس پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔